یہ زمانہ گزر رہا ہے، یہ تمہیں اپنی غفلت میں ٹھہرا ہوا نظر آ رہا ہے، ہوشیار ہو جاؤ، یہ زمانہ تیزی سے گزر رہا ہے، دل کی ہر دھڑکن کے ساتھ تم اپنی قبر سے قریب تر ہوتے چلے جا رہے ہو، یہ چونکانے کا انداز ہے، یہ زمانہ جو تیزی سے گزر رہا ہے۔ یہ دیکھیے، ایک شعر بچپن میں ہم نے پڑھا تھا، اس وقت اس کی کیفیت آپ پر طاری ہوگی۔ غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی، ایوری منٹ وچ از پاسنگ اٹ از برنگنگ یو نیئرر ٹو یور گریو۔ ہم نے اپنے میٹرک کے زمانے میں ایک انگریزی کی نظم پڑھی تھی، سام آف لائف، اس میں ایک سٹینزا میں آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں۔ آرٹ از لانگ اینڈ ٹائم از فلیٹنگ اینڈ اور ہارٹس دو اسٹاؤٹ اینڈ بریو اسٹل لائک مفل ڈرمز آر بیٹنگ فیونرل مارچز ٹو دی گریو۔ یہ آپ کے علم میں ہوگا، جب کوئی فوجی بڑا شخص جو ہے، کوئی جرنیل، اس کا جب انتقال ہو جاتا ہے، اس کی لاش کو لے کر جاتے ہیں اس کے کفن کو، تو اس کے ساتھ ہی بینڈ بجتا ہے، بینڈ کی ہر جو بیٹ ہے اس کے ساتھ وہ جنازہ قبر سے قریب تر ہو رہا ہے، وہی بیٹنگ آف دی ہارٹ ہے، دل کی ہر دھڑکن کے ساتھ تم اپنی موت سے قریب تر ہو رہے ہو، تمہارا یہ جنازہ جیسے کہ وہ بیٹ آف دی ڈرم ہے، اسی طرح بیٹ آف دی ہارٹ کے ساتھ تم اپنی قبر سے قریب تر ہو رہے ہو، اور یہ زمانہ جو تمہاری اصل متاع ہے کیا ہمارے پاس، یہ تھوڑی سی مہلت، اسی میں کچھ بنانا ہے، اور یہ مہلت تیزی سے گزر رہی جیسے برف پگھلتی ہے۔ امام راضی ہی نے یہ بڑی عمدہ بات لکھی ہے کہ والعصر کا مفہوم مجھے اس وقت معلوم ہوا جب وہ کہتے ہیں کہ میں ایک شہر میں داخل ہوا، شام کا وقت تھا، بازار اب ختم ہونے والا تھا، تو ایک برف کا تجارت کرنے والا، برف بیچنے والا چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا، لوگوں مجھ سے برف خرید لو، جلدی کرو، اس لیے کہ میری برف پگھلی جا رہی ہے، اس لیے کہ ایک دکاندار تو وہ ہے جس کا سامان رکھا ہوا ہے، وہ دکان بند کرے گا، اگلے دن کھولے گا، پھر وہ سامان موجود ہے، اگر کچھ نہ بکا نفع نہیں ہوگا، اس کا اصل سرمایہ تو ضائع نہیں ہوگا۔ اگر جوتے کی دکان ہے، جوتے موجود ہیں، سبزی کی دکان ہے، چلیے کچھ باسی ہو جائے گی، کچھ نہ بچی رہے گی، کریانے کی دکان ہے، سامان موجود ہوگا، لیکن یہ برف کا تاجر جو ہے، اس کا برف اگر پگھل گیا تو اصل زر گیا، سرمایہ ختم ہوا۔ انسان کی مثال اس برف کے تاجر کی سی ہے کہ ہر لمحہ وہ برف پگھل رہا ہے، وقت ختم ہو رہا ہے، اور انسان اپنی منزل سے قریب تر ہو رہا ہے۔ اگر اس میں اس نے کچھ بنا لیا تو کامیابی ہے، اور اگر یہ وقت گزر گیا تو پھر تباہی اور بربادی ہے۔ یہ ہے انداز تیزی سے گزرنے والا زمانہ، غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی۔